بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج 11 اپریل 2020 کو میں کرونا وائرس کی پچھلے 24 گھنٹوں کی ڈیٹیلز آپ کو دینا چاہتا ہوں. کل تک میں نے آپ کو بتایا تھا کہ 12,209 ٹیسٹ ہم نے کیے تھے, جس میں 1,214 لوگ پازیٹیو آئے تھے. آج پچھلے 24 گھنٹوں میں 531 ٹیسٹ کیے گئے ہیں, جس سے ٹیسٹ کی ٹوٹل تعداد 12,740 ہو گئی ہے, اور اس میں 104 مزید لوگ افیکٹ ہوئے ہیں, یعنی ٹوٹل 1,318 لوگ پازیٹیو آئے ہیں سندھ صوبے میں 26 فروری سے لے کے آج تک. کچھ تشویشناک بات میں ضرور آپ کو بتانا چاہوں گا. پچھلے 24 گھنٹے میرا خیال ہے جب سے یہ وائرس شروع ہوا ہے تب سے سب سے زیادہ تشویشناک رہے ہیں, یعنی 20% ٹیسٹ پازیٹیو آئے ہیں. یہ دنیا کی ایوریج سے بھی زیادہ ہے, ہم نے اس پہ سوچنا ہے. 371 لوگ ٹوٹل آج تک اس مرض سے صحتیاب ہو کے گھروں کو جا چکے ہیں. پچھلے 24 گھنٹوں میں جب سے 26 فروری سے جب سے یہ مرض ہمارے اس صوبے میں آیا ہے, ایک اور افسوسناک بات بھی ہے کہ 6 لوگ پچھلے 24 گھنٹوں میں کرونا کی وجہ سے اللہ کو پیارے ہو گئے. یہ ہمارے لیے سوچنے کا وقت ہے کہ ہم نے آگے کس طریقے سے اس وبا کو ڈیل کرنا ہے. 2.1% لوگ, یعنی ٹوٹل ملا کے 28 لوگ اس مرض سے جنگ ہار چکے ہیں. باقی 919 لوگ ہمارے پاس اس وقت انڈر ٹریٹمنٹ ہیں, جس میں 604 ہوم آئسولیشن یا آئسولیشن میں ہیں. آئسولیشن سینٹرز میں سکھر کی بات ہے, یہ 35 ہیں, اور 280 اسپتالوں میں ہیں. پچھلے 24 گھنٹے اس مرض کے سٹیٹسٹکس کے حوالے سے کافی پریشان کن تھے. اچھی خبر نہیں ہے جو میں آپ کو دی ہے. ہم کہتے رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن اس کا واحد حل ہے, ہم نے کوشش بھی کی ہے اور ہم کرتے رہیں گے, لیکن ایسی ایکٹیویٹیز جو لاک ڈاؤن کے اسپرٹ کے خلاف ہوں, جو لاک ڈاؤن کا جو مقصد ہے اس کو ڈیفیٹ کرتی ہوں. انفارچونیٹلی ایسی ایکٹیویٹیز جہاں بڑے کراؤڈس جمع ہو رہے ہیں, جہاں پہ سوشل ڈسٹینسنگ نہیں افیکٹ آ سکتی, یہ پچھلے 2-3 دن سے شروع ہوئے ہیں. جو بھی لوگ یہ کر رہے ہیں, ہم نے پوری کوشش کی ہے کہ ان کو سمجھایا جائے, لیکن میں یہ ایڈمٹ کروں گا کہ ہم کامیاب اس چیز میں نہیں ہوئے. اس میں مجھے آپ کی مدد کی ضرورت ہے. یہ میسج جانا چاہیے کہ اگر لاک ڈاؤن کرنا ہے, چاہے 1 دن کا کرنا ہے چاہے 1 مہینے کا کرنا ہے, لیکن اگر وہ افیکٹو لاک ڈاؤن نہیں ہوا تو 6 مہینے کا لاک ڈاؤن بھی کافی نہیں ہے. زیادہ اسٹرکٹ لاک ڈاؤن ہماری ضرورت ہے. ملیر کے 2 علاقے جہاں پہ زیادہ کیسز آئے ہیں, ہم نے اس میں اس لاک ڈاؤن مزید سخت کیا ہے. میں اپنے سارے صوبے کے بھائیوں بہنوں سے سب سے درخواست کروں گا کہ اس لاک ڈاؤن کو مزید افیکٹو کیجیے. آپ کی زندگی, آپ کی ویل بینگ, آپ کی صحت آپ کے ہاتھ میں ہے. بہت شکریہ.